Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, second year English section A. Hope all of you will be fine. In this lecture, I will discuss difficult words of lecture number 2 using the scientific method. The first difficult word is maintenance, and it means keep going in good condition, यानी बरकरार रखना, किसी चीज़ को बरकरार रखना, किसी अच्छी हालत में किसी चीज़ को प्रिजर्व करना. ठीक है बच्चों. The second important word is communication. Communication is an act of getting in touch with or act of imparting news. ठीक है, कि कोई ख़बर आसान ज़राए जिसके ज़रिए ख़बर एक जगह से दूसरी जगह पहुँचे, उसको कम्युनिकेशन कहते हैं. द थर्ड इम्पोर्टेंट वर्ड इज़ ट्रांसपोर्टेशन, एक्ट ऑफ टेकिंग पर्सन्स गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, यानी एक ऐसे ज़राए जिसमें लोगों को या चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया जाता है. द फोर्थ इम्पोर्टेंट वर्ड इज़ प्रिवेंशन. प्रिवेंट इज़ टू कीप थिंग्स फ्रॉम टेकिंग प्लेस, यानी रोकना, बचाव करना, महफूज रखना, दैट इज़ प्रिवेंशन. एंड द फिफ्थ वर्ड यूज्ड इन योर लेसन यूजिंग द साइंटिफिक मेथड इज़ सैनिटरी. क्लीन, हेल्दी, सफाई सुथराई से रिलेटेड. ठीक है बच्चों. एंड द नेक्स्ट वर्ड इज़ ड्रेन. ड्रेन इज़ अ वाटर वे फॉर टेकिंग ऑफ वाटर, यानी जो नालियाँ वगैरह बनाई जाती हैं जिसके ज़रिए पानी एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाया जाता है. एंड द नेक्स्ट वर्ड इज़ गार्बेज. फूड एक्स्ट्रा पुट आउट एज वेस्ट, यानी आपके घर का जो कूड़ा करकट है जिसको आप उठाकर, या खुराक बची हुई है, ख़राब हुई हुई या जो वेस्ट शुदा है वो आप उसको उठा के जब बाहर फेंकते हैं, तो दैट इज़ गार्बेज. नंबर 8 वर्ड इज़ रिफ्यूज़. रिफ्यूज़ इज़ वेस्ट मटेरियल, जिसको अगेन आप कूड़ा करकट ही कहेंगे, ज़ाय शुदा चीज़. नंबर 9 वर्ड इज़ आउटडोर टॉयलेट. ईजिंग वन सेल्फ इन द ओपन, यानी पहले ज़माने में जब टॉयलेट्स वगैरह का रिवाज नहीं था तो लोग खुले मैदानों में या खेतों में जाकर जो है वो फरागत हासिल करते थे. उसके बाद नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट वर्ड is human waste, and it means waste material sent out by human bodies. Number 11 word is sewage, and it means matter conveyed in sewers, यानी नालियों के ज़रिए, गटरों के ज़रिए, पाइपों के ज़रिए जो रिफ्यूज़ है जब एक जगह से दूसरी जगह जाता है, दैट इज़ अ सीवेज सिस्टम. And next important word is nutritious. न्यूट्रिशियस मीन्स विद हाई फूड वैल्यू, यानी बहुत अच्छी ग़ज़ाई असरात के साथ कोई ख़ुराक आप लें, उसको न्यूट्रिशियस कहा जाता है. जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आप फल खाते हैं, कोई सब्ज़ियां हैं कच्ची, ठीक है, गोश्त वगैरह खाते हैं आप, फ़िश का, बकरे का, बड़ा गोश्त, ठीक है, तो ये न्यूट्रिशियस फूड. उसके बाद नंबर 13 है जी यूज़ स्पेरिंगली, और इसका मतलब है इकोनॉमिकली आप किसी चीज़ को इस्तेमाल कर रहे हैं बहुत एहतियात के साथ, थोड़ी थोड़ी करके. ठीक है. नेक्स्ट वर्ड है जी डिलीवर्ड. डिलीवर्ड का मतलब है सप्लाई करना. जैसे आजकल तो आप लोग बड़े अच्छी तरह आगाह होंगे, आजकल के इस पेंडेमिक के दौर में होम डिलीवरीज़ जो है वो करते फिर रहे हैं मुख्तलिफ़ ग्रॉसरीज़ वाले. ठीक है, तो सप्लाई का निज़ाम जो है वो उसको डिलीवरी कहते हैं. अगला वर्ड है जी बच्चों आपका थ्रिफ्टी, जो इस लेसन में इस्तेमाल हुआ है, और इसका मतलब है केयरफुल इन द यूज़ ऑफ मनी एंड गुड्स, कि वो समझदार लोग या ख़वातीन स्पेशली होती हैं जो बहुत एहतियात के साथ पैसे और जो चीज़ें होती हैं घर में बहुत समझदारी के साथ जब वो उसको यूज़ करती हैं. हाउसवाइफ, वुमेन कंट्रोलिंग हाउस होल्ड, घर में काम करने वाली ख़वातीन, मोस्टली जो आपकी अम्मियाँ होती हैं. ठीक है. उसके बाद है जी वर्ड जो इसमें यूज़ हुआ है बच्चों इम्पोर्टेंट, वो है कैनिंग. गेटिंग फूड टिन्ड, यानी आपने आजकल आप देखा होगा आपने कि कोई ऐसी खुराक होती है जो
پیک ہوئی ہوئی ہوتی ہے. کینس کے اندر 10 باکسز ہوتے ہیں جس کے اندر جیسے فار ایگزامپل آپ نے مکئی کے دانے لیے ہیں بوائل فارم میں, وہ بھی آپ کو اس کے 10 پیک میں مل جائے گا. پائن ایپل یوز کرتے ہیں آپ لوگ, وہ بھی 10 فارم میں آپ کو کیننگ میں مل جاتا ہے آپ کو, ٹھیک ہے. اس کے بعد اگلا ورڈ ہے پکلنگ. پکلنگ مینس کیپنگ میٹ گڈ بائی سالٹ اینڈ وینیگر, کہ آپ نے گوشت کو اچھا رکھنا ہے نمک لگا کے اور سرکہ لگا کے. اکثر آپ کے جو شمالی علاقہ جاتے ہیں وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا جہاں سردی بہت سخت ہوتی ہے تو وہاں پہ خوراک کا ملنا مشکل ہو جاتا ہے, تو وہ لوگ اسپیشلی میٹ کو ڈرائی کر لیتے ہیں اس طرح سے نمک لگا کے اور سرکہ لگا کے, اور پھر وہ اس کو یوز کرتے ہیں. اور پکل آپ نے عام طور پر آپ گھر میں اپنے اچار وغیرہ بھی یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس طرح سے بھی ایک ذریعہ ہے یہ چیزوں کو محفوظ کرنے کا. اس کے بعد اگلا ورڈ بچوں جو امپورٹنٹ یوز ہوا ہے وہ ہے گریڈنگ. گریڈنگ کا مطلب ہوتا ہے پٹنگ ان آرڈر, ترتیب کے ساتھ رکھنا. نیکسٹ ورڈ ہے بچوں پروسیسنگ. اس کا مطلب ہوتا ہے پٹنگ گڈس تھرو سم پروسیس, کسی پروسیس کے ذریعے سے گزارا جائے. اور وے آف میکنگ, کہ بنانے کا جو عمل ہوتا ہے کسی چیز کا, اس کا بڑا اچھا آپ مشاہدہ کر سکتے ہیں. آپ آج کل ٹی وی پہ لیز چپس جو ہیں اس کا اشتہار دیکھ رہے ہوں گے. اس میں وہ کیسے بتاتے ہیں کہ کسان جو ہے وہ کھیتوں سے آلو لے کے آتا ہے, کیسے آلو جو ہیں وہ پھر پروسیس ہوتے ہیں, پھر کیسے وہ جو ٹرکوں میں وہ مال بھرا جاتا ہے اور وہ پھر آپ تک پہنچتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ پروسیسنگ کہلاتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے بچوں لیئر. ٹائم, فری وقت جو آپ کے پاس ہوتا ہے, فارغ وقت آپ کا جب آپ پڑھائی سے اور گھر کے کاموں سے فارغ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے چارم. چارم جو ہے بچوں ورڈس, ایکٹس اور تھنگس کریڈیٹڈ ود اسٹرینج پاورز, یعنی جو جادو ٹونے کے الفاظ ہوتے ہیں اس کو چارم کہا جاتا ہے. پھر ایک ورڈ یوز ہوا ہے آپ کے اس چیپٹر میں سائن. سائن جو ہے وہ بچوں اوم کو کہتے ہیں. شگون جس کو آپ اردو میں شگن کہتے ہیں, کہ بھی وہی باتیں جو میں نے آپ کو بتائی تھیں کہ جی کالی بلی رستہ کاٹ جائے تو برا شگن ہوتا ہے. اور اس ٹائپ کے اور بروکن مرر ہے جو آپ کی بک میں آپ کے چیپٹر میں یوز ہوا ہے, تو یہ اس کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے بچوں ایسٹرولوجی. ایسٹرولوجی جو ہے اس کا مطلب ہے آبزرویشن آف دا اسٹارز ان دا بلیف دیٹ دیئر موشن ہیز این افیکٹ آن مینز لائف, کہ جب آپ آبزرو کرتے ہیں کہ ستارے کس طرح سے اس وسیع و عریض کائنات میں موو کر رہے ہیں تو ان کے موشنز جو ہے موشن سے کیا اثرات پڑتے ہیں انسان کی زندگی پہ, یہ ایک علم ہے باقاعدہ ایسٹرولوجی, ٹھیک ہے. تو اس کو پڑھا جاتا ہے, اس کو دیکھا جاتا ہے ستاروں کی موومنٹ سے. اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے بچوں لاسٹ ورڈ اوپن مائنڈیڈنیس. اوپن مائنڈیڈنیس از ولنگنیس ٹو ایکسیپٹ نیو آئیڈیاز, یعنی کھلے وسیع ذہن کے ساتھ آپ نئے نئے آئیڈیاز کو جب ایکسیپٹ کرتے ہیں. تو یہ الفاظ آپ کے کچھ ڈیفیکلٹ ورڈز آپ کی بک میں دیے گئے تھے, تو میں نے کہا کہ میں آپ کو ان کو ایکسپلین کر دوں تاکہ آپ کو اپنا چیپٹر زیادہ آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جائے, ٹھیک ہے بچوں. اس کے علاوہ آپ جب ریڈنگ کر رہے ہوں, آپ کو کوئی بھی چیز مشکل لگے تو آپ جو ہے وہ سوال کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کو اس طریقے سے سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے, یا آپ لائن ٹو لائن پڑھنے کے لیے ولنگ ہیں, ٹھیک ہے بچوں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اب آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے لیکچر کے ساتھ. اللہ حافظ.